ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. گورنمنٹ پرائمری اسکول ہیچڑ تحصیل 10 کا ضلع سیالکوٹ کا واحد اسکول ہے جس کی اراضی 7 کنال 7 مرلے پر محیط ہے لیکن 2 کمروں پر مشتمل ہے. بڑی مشکل سے 2 کمروں پر گزارا کرتے ہیں یہ معصوم بچوں کی تعداد 120 ہے. نرسری کلاس سے لے کر 5ویں کلاس تک کلاسز ہیں. ٹیچروں کی تعداد 4 ہے جن میں 1 ٹیچر فیمیل ہے اور 3 میل ٹیچرز ہیں. ایم این اے ظاہر شاہ اور ایم پی اے رانا افضل خدارا ان معصوم بچوں بچیوں پر ترس کھاؤ جو ہمارے پاکستان کا مستقبل ہے. عرصے پاک کے روشن ستارے ہیں. بارش کے دنوں میں یہ روشن ستارے کیسے گزارا کرتے ہوں گے؟ نہ تو کوئی ان کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی گارڈ ہے اور نہ ہی مورچہ. ان کو پڑھنے کے لیے کمروں کی اشد ضرورت ہے. گلیاں نالیاں بنا کر ووٹ لینے والوں ذرا ان معصوم بچوں کا بھی دل جیت کر دکھاؤ. ان کو پڑھنے کے لیے کمرے بنا کر دیے جائیں.